अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चंद आपको ऐसे अमाल बताऊंगा जो नजर बद, रद्द सहर यानी जादू, सिफली अमलियात, उनसे बचने के लिए, कबाला जादू से बचने के लिए, तमाम सख्तरीन जादू से बचने के लिए और मालूम करने के लिए कि जादू है भी कि नहीं, उसके लिए अमलियात बताऊंगा, नकुसत के लिए अमलियात बताऊंगा। बहुत से मामलात इंसान की ज़िंदगी के सिर्फ इस वजह से खराब होते हैं कि इंसान को यही पता नहीं होता कि उस पे जादू है, नजरे बद है, नकुसत है। तो जब अमलियात बताए जाएंगे, इनसे ये भी मालूम होगा, दूसरा अगर नहीं भी पता चलता तो ये अमलियात करने से नुकसान नहीं होता। अगर जादू, नहुसत हो, नजर बद हो तो वो ख़त्म हो जाती है। फ़ायदा ये होता है। रद्द सहर के लिए अमल बता रहा हूँ, यानी जादू ख़त्म करने के लिए सबसे पहला मालूम करते हैं कि किस तरह मालूम किया जाए कि इंसान पे जादू है भी कि नहीं, ये मरीज़ है भी जादू का कि नहीं। शनाख्त मरीज़ के सिलसिला में इस नक्श बर का सरको काम में लाए। नक्श एक कोड़े कूड़े पर में लिख कर मरीज के ऊपर से नीचे तक 7 बार उतार कर आग में डालें और देखे कि अगर हरूफ सुर्ख हों तो नजर, गुफ्तार, इन और बयां बान की है। अगर सफेद हो तो जादू टूना अबताल है। अगर जर्द हो तो शैतान का खलल है। अगर हरूफ स्याह ही हैं तो समझ लेना चाहिए कि कोई जिस्मानी मर्ज है। वो नख ये है, इसको जिस आपने नकल करना होता है। इनकी रंगत को आपने देखना है, रंगत से मालूम होता है जादू है नहीं है। और अगर आपको फिर भी ना समझ आए तो जो अमलियात मैं बताने लगूं, इनको करें। जादू के लिए भी हैं, नजर बद के लिए भी हैं, नहुसत के लिए, इनके फायदा ही मिलता है इनका। रद्द सफर बड़ाए अमराज, अगर इंसान जादू की वजह से किसी बीमारी में पते की जाना, कोई और बीमारी लग जाना ऐसा महसूस करता है तो अमल करे। अगर की शर्सी सारदा में पला हो गया हो तो चाहिए एक मुर्गी स्याह टांकी लाए और इसको साफ गुजार खिलाएं। सुबह को गेहूं का दाना और रात को जुवाड़ का दाना खिलाना चाहिए। सुबह वाले दाना पर कुल औजुबिरबिल फलक 21 मरतबा पढ़कर दम करें और शाम को दाना ज्वार पर कुल औजुबिरबिन नास 21 मरतबा पढ़कर दम करें। और जब वो मुर्गी अंडा देने लगे तो एक छुरी लेकर इस पर यह अज़मिया लिखे और इस छुरी से अंडा काटे। यानी नाइफ लेनी है, आधा खुद खाए आधा औरत को खिलाए। अंजाल की सरत से महफूज रहेगा और हमेशा के लिए सेहत कामिल हासिल होगा। बाद लोगों ने याद रखिएगा, बड़े जालिम लोग हैं, औलाद की बंदिश भी करवा दी होती है। उसके लिए भी ये अमल बड़ा खास है। काले जादू से वो ये देख नहीं पा रहे होते कि फला इंसान के खा औलाद हो जाए, तो वहां पे अगर ये अमल किया जाए वहां भी काम करता है। अगर किसी इंसान ने आपको बीमार कर दिया है जादू के जरिए, बीमारी पीछा नहीं छोड़ती, वहां भी इसे जरूर आजमा के देखें। ये बड़ा खास अमल है, इसको करेंगे आप खुद हैरान रह जाएंगे। अगर औलाद का मसला नहीं है तो अंडा पूरा खुद खाया जाएगा। और यहाँ पे एक चीज मैं मजीद बता दूं, अगर घर में तमाम घर वालों को कोई बीमारी है तो थोड़ा थोड़ा ये अंडा तमाम घर वाले पूरी फैमिली खाएगी। बड़ा ताकतवर अमल है। जब आप करेंगे आपको खुद महसूस होगा कि जैसे आपकी जिंदगी में सुकून आना शुरू हो गया। और इंसान कोई भी ऐसा नहीं होगा जो अपनी जिंदगी में सुकून ना चाहता हो। इंशाल्लाह आप खुद हैरान रह जाएंगे इस अमल की बरकत, इस अमल की ताकत को देख के। तो मेरा ये आपको मशवरा है कि आपके घर में किसी ने अगर जादू कर दिया, बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही, तो एक दफा मेरे कहने पे इस अमल को जरूर आजमाएं। इंशाल्लाह फिर आप मुझे दुआओं में भी याद रखेंगे। माहवारी के दिनों में हरगिज बहनें ना करें और ना अंडे को खिलाया जाए ऐसे दिनों में जब औरतों के खास दिन चढ़ होते हैं। ये जो नक्शा आपको नजर आ रहा है, ये 2 अदद बनाए जाते हैं। एक बांधा जाता है दाएं बाजू के बांधे, और एक जिसको नजर लगी हो उसे पिलाया जाता है। एक तरह के 2 बनते हैं, 9 खानों का ये नक्श कहलाता है। बड़ा ताकतवर अमल है, नहुसत पे भी काम करेगा और साथ ये नजर बद पे भी 100% काम करता है। इसके साथ अगर सूरह नास और सूरह फलक पढ़ी जाए 11 11 मरतबा, और उस इंसान पे जिस पे जादू है या अपने आप पे जादू है तो फूंक मार दी जाए। खुद पे अमल करना है, दम करना है तो अपने दोनों हाथों पे फूंक मार के अपने जिस्म पे उन हाथों को मल दिया जाता है। और अगर किसी और पे है तो उस पे फूंक मारी जाती है। अल्लाह के फजल से जादू खत्म हो जाता है, सबसे सख्त जादू से निजात मिल जाती है। हमने ये भी देखा है
کہ اس عمل کو جب انسان کرتا ہے تو نحوست ایسے دور بھاگتی ہے، سستی، کاہلی، کسی کام کا دل نہ کرنا، گندگی کا رہنا، گندگی سے نکل نہ پانا، نہانے کو دل نہ کرنا، انشاءاللہ انسان اپنے اندر تبدیلی محسوس کرتا ہے۔ بڑا خاص عمل ہے، انشاءاللہ اس کو کریں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ آپ کی زندگی میں سکون کتنی جلدی آتا ہے۔ ایک عمل میں بتا رہا ہوں، یہ بڑا طاقتور ہوتا ہے، جادو کے لیے، نظر بد کے لیے بھی یہ کام کرتا ہے۔ سفر زدہ مرد ہو یا عورت ہو، یا بچہ ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہر ایک کے لیے ایک سفید کاغذ پر یہ دو نقش لکھے۔ نقش قصیدہ حضرت امام علی کرم اللہ وجہ، دوسرا قصیدہ بردہ، اور دونوں کی پشت پر اکسمس علیکم یا روکیائل لکھیں، دریا کا پانی یا 7 کنووں کا پانی لا کر پکائیں، ایک تعویذ ڈال کر پکائیں اور سحر زدہ کو نہلائیں، 7 روز تک انشاءاللہ تعالی صحت کامل اور شفا عاجل حاصل ہوگی۔ مجرب ہے یہ دونوں نقشہ، یہ نقش بردہ شریف ہے، اس کے بڑے فوائد ہیں۔ کئی جگہوں پہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کو بنایا جاتا ہے، اور یہ جو ہے وہ اس کو کہا جاتا ہے قصیدہ حضرت امام علی علیہ السلام۔ تو دونوں کو آپ نے ایک دفعہ ضرور آزمانا ہے، فائدہ ملے گا۔ نحوست، جادو، اسیر، نظر بد، سب کے لیے یہ کام کرتا ہے۔ جہاں پہ اسیب زدہ انسان ہے، جس پہ سایہ ہو جنات کا، وہ بھی کرے۔ یہ نقش باوضو لکھ کر موم جمع کر کے اسیب زدہ کے بازو پر باندھیں، انشاءاللہ تعالی اسیب بھاگ جائے گا، نحوست دور ہوگی، انشاءاللہ جادو ختم ہوگا۔ یہ نقش ہے، اس کے بہت سے فوائد ہیں، پھر یہاں صرف اس کے فوائد بیان کیے جائیں تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ ایک مزید میں عمل بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کو کوئی مسئلہ ہو ضرور ہمیں کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑنا ہے۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ اس طرح ہم نے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کے فوائد یہ دیکھے ہیں کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہ ہم نے سلسلہ 2016 میں ہمارے پہلے چینل پہ شروع کیا تھا، اور الحمدللہ کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے تھے، اور بعض لوگ صرف اپنا نام روزانہ کمنٹس میں چھوڑنے کے لیے آتے تھے، اور ان کے مطابق ان کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں، اور ان کے زندگیوں میں سکون بھی آتا ہے۔ یہی سلسلہ یہاں پہ بھی یہ شروع کیا گیا، اور مقصد یہی ہے کہ آپ کے مسائل حل ہوں، آپ کو آپ کے مقصد کا حل بغیر عملیات کے بھی ملے، آپ عمل بھی کریں ساتھ ضرور، لیکن یہ کرنے سے آپ کو فائدہ ملتا ہے، اور ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام شامل کر لیا جاتا ہے۔ مدجج نقشہ سیب زدہ اور سحر زدہ دونوں مریضوں کے لیے یکساں طور پر مفید ہے، اور سیب زدہ یا سحر زدہ کو بارش، دریا یا کنویں کے پانی میں نقش ڈال کر پانی بہت زیادہ گرم کر لیں، پھر اس پانی سے نہلائیں، مجبوری میں نل کا پانی لے لیں، انشاءاللہ تعالی شفا ہوگی۔ نقش جمعہ یا پیر کے دن صبح کے وقت باوضو لکھیں، یعنی فرائیڈے یا منڈے کے دن، اور نقش کی پشت پر یہ عبارت لکھنی ہے۔ یہاں پہ ایک میں بات بتا دوں، یہ نحوست پہ بھی کام کرتا ہے، نظر بد پہ بھی کرتا ہے۔ یہ اس تعویذ کی پشت پہ یہ آپ نے وظیفہ لکھنا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اور یہ نقش ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔